सूरज की तेज किरणों ने लाहौर का दर्जा हरारत बढ़ा दिया। कम से कम 20 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किए जाने का इम्कान। हवा में नमी का तनासुब 71% रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बारिश का कोई इम्कान नहीं। पंजाब लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2025 मंजूर। गवर्नर पंजाब ने बिल पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर के दस्तखत के बाद बल्दियाती इंतखाबात की राह हमवार। हुकूमती गजट नोटिफिकेशन के बाद इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियों और हद बंदियों का काम दोबारा शुरू करेगा। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इंतखाबात दिसंबर में कराने का फैसला दिया था। पंजाब में बल्दियाती इदारों की अब मुद्दत 5 साल मुकर्रर। वार्ड निज़ाम खत्म कर दिया गया। हर यूनियन काउंसिल के 13 अरकान होंगे। 9 अरकान का इंतखाब बराह रास्त होगा। अक़लियत समेत 4 मखसूस नशिस्तें होंगी। चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का इंतखाब बल्दियाती नुमाइंदे करेंगे। दोनों इलेक्शन जीत कर पहले यूनियन काउंसिल के रुकन मुंतखब होंगे। मुंतखब मेंबरान को 1 माह में किसी सियासी जमात में शामिल होना होगा। पंजाब हुकूमत का बेसहारा और खसूसी बच्चों के लिए अहम इक़दाम। बच्चों के साथ ज्यादती, नज़रअंदाजी और इस्तेहसाल के केसेस पर सख्त कानून साजी कर ली गई। पंजाब असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी दाखिला ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ का तरमीमी बिल 2025 मंजूर किया। मतन के मुताबिक तरमीमी बिल का मकसद बेसहारा बच्चों के लिए मौसर कानूनी सहारा फराहम करना। तरमीमी बिल फौरी तौर पर नाफिजुल अमल कराने के लिए आइंदा इजलास में मंजूर किया जाएगा। अपील करता हूं कि ये जो पॉलिसी आपने ऐलान की है इस पे गौर किया जाए और किसानों को बुलाया जाए और किसानों से अखराजात पूछे जाएं और गवर्नमेंट मीडिया के सामने हमसे अखराजात ले ले। हमारा 4 से 4.5 4200 से 4300 रुपये तो अखराजात हैं, तो हम कहते हैं 100 से 200 रुपये हमें प्रॉफिट मिले। तो हम प्राइम मिनिस्टर से अपील करते हैं कि ये 3500 रुपये किसानों को वारा नहीं खाएगा। और किसानों की 2 साल से जो माली मुश्किलात हैं जिसमें गंदम का रेट ना मिलना और दूसरा सैलाब की तबाहकारियाँ और क्लाइमेट चेंज की वजह से जो किसानों को नुकसान हुआ है, उससे मैं प्राइम मिनिस्टर से अपील करता हूं कि गंदम का ये रेट जो आपने ऐलान किया है ये हमें काबिल कबूल नहीं है। हुकूमत ने 4500 रुपये मन रेट ना दिया तो किसान गंदम काश्त नहीं करेंगे। चेयरमैन किसान इत्तेहाद खालिद हुसैन बाट कहते हैं किसान की लागत ज्यादा, आमदन खत्म हो गई, नुकसान यकीनी है। हुकूमत होश के नाखून ले। गंदम काश्त ना हुई तो आवाम को रोटी मुयसर नहीं होगी। के शहर में स्मोक के बादल मंडलाने लगे। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 185 पर पहुंच गया। लाहौर दुनिया के आलूदा शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर आ गया। बेदियां रोड सबसे ज्यादा आलूदा इलाका करार। AQI 282 से जायद रिकॉर्ड। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मास्क पहनने और गैर जरूरी बाहर निकलने से गुरेज की हिदायत। स्मोक फैलाने वालों की शामत आ गई। पंजाब में इमरजेंसी एक्शन प्लान फॉल। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां आज से सड़कों पर ही बंद की जाएंगी। डीजी माहौलियात की ट्रैफिक पुलिस को फौरी क्रैकडाउन की हिदायत। डीजी माहौलियात डॉक्टर इमरान हामिद के मुताबिक शहर की सड़कों और तामीराती मकामात पर रोजाना दोबारा पानी का छिड़काव लाजमी होगा। खबरदार, मोटरसाइकिल रिक्शों के खिलाफ भी एक्शन होगा। गैर मंजूर शुदा बॉडी वाले रिक्शों को फौरी बंद कर दिया जाएगा। इंदराज न होने पर कार्रवाई होगी। महकमा माहौलियात ने गैर कानूनी मोटरसाइकिल रिक्शों को आलूदगी की बड़ी वजह करार दिया था। स्मोक को कंट्रोल करने के लिए पुलिस मैदान में। फैक्ट्रियों, भट्टों और गाड़ियों से धुएं के अखराज पर 68 अफराद गिरफ्तार। टायर, प्लास्टिक और शॉपिंग बैग्स जलाने पर 9 और फसलों की बाकियात जलाने पर 6 अफराद गिरफ्तार किए गए। तर्जुमान पुलिस के मुताबिक इंसदाद स्मोक SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाया जा रहा है। शहर में एंटी स्मोक ऑपरेशन। LWMC की वॉशर गाड़ियां और रिक्शे मुतहरिक। तर्जुमान के मुताबिक बोगीवाल रोड, गुज्जरपुरा और चाइना स्कीम में वॉशिंग टीमें तैनात कर दी गईं। शाहदरा, रावी पुल, आज़ादी चौक के अतराफ सड़कों की धुलाई और छिड़काव का अमल जारी है। की रफ्तार कम, फिजा जहरीले ज़रात से भर गई। लाहौर समेत पंजाब भर में शदीद आलूदगी बरकरार। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि बारिश न होने से स्मॉग में इजाफा मुतवक्की है। शहरियों को मास्क के इस्तेमाल, बच्चों और बुजुर्गों को घर में रहने की हिदायत।
ایم ایم عالم روڈ گلبرگ کی ریماڈلنگ کا منصوبہ تیار۔ ڈی جی ایل ڈی طاہر فاروق سے ایم ایم عالم روڈ ایسوسی ایشن گلبرگ کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ وفد نے گلبرگ اسکیم میں جاری سسٹین ایبل ڈیولپمنٹ کو سراہا۔ ڈی جی ایل ڈی نے کہا کہ ایم ایم عالم روڈ کی ریماڈلنگ کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ عجب کرپشن کی غضب کہانی، تحریک انصاف دور کی ایک اور بے ضابطگی سامنے آ گئی۔ قومی انکیوبیشن سینٹرز میں بے ضابطگیاں، آڈٹ رپورٹ نے سنگین خامیاں بے نقاب کر دی۔ آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ میں شفافیت، منصوبہ بندی اور نگرانی کے فقدان پر سخت تحفظات۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام 96,000 کا ہندسہ عبور کر گیا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کی پیش رفت کے بارے اجلاس۔ پورٹل پر 16,77,000 سے زائد افراد اندراج کروا چکے۔ 8,86,000 سے زائد درخواستیں موصول۔ سکروٹنی کے عمل کو تیز کیا جائے، وزیر ہاؤسنگ پنجاب کی اجلاس میں ہدایت۔ جناح ہسپتال میں صفائی کے ٹھیکے میں مبینہ ساز باز کا انکشاف۔ ہسپتال انتظامیہ نے مبینہ ملی بھگت سے صفائی کمپنی کو ٹھیکے میں غیر معینہ مدت تک توسیع دے دی۔ صفائی کمپنی ایچ ایس اینڈ کو کا ٹھیکہ 12 اگست کو ختم ہو گیا تھا۔ بغیر ٹینڈر ٹھیکہ جاری ہونے سے شفافیت کے عمل پر سوال اٹھ گئے۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو بڑے کیسز کی تفتیش بھی دینے کا فیصلہ۔ جرائم کرنے اور کروانے والوں کے خلاف سی سی ٹی کو گھیرا تنگ کرنے کا ٹاسک مل گیا۔ ذرائع کے مطابق سنگین جرائم ملوث افراد کے خلاف مقدمات کی تفتیش سی سی ٹی کے سپرد کی جائے گی۔ صوبے بھر میں غیر قانونی ہتھیاروں اور خوف پھیلانے والوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا حکم۔ پنجاب کے خصوصی پولیس اسٹیشنز میں سی سی ٹی وی کیمرے نہ لگائے جانے کا انکشاف۔ محکمہ داخلہ پنجاب سے متعلق رپورٹ میں سنگین خامیوں کی نشاندہی۔ محکمے کو متعدد یاد دہانیوں کے باوجود جواب موصول نہیں ہوا۔ ایس ایچ اوز کی تعیناتی میں قواعد کی خلاف ورزی کا انکشاف۔ اسپیشل انیشیٹو پولیس اسٹیشن ان پنجاب کی آڈٹ رپورٹ نے بھانٹا پھوڑ دیا۔ رپورٹ کے مطابق متعدد اضلاع کے سی پی اوز اور ڈی پی اوز نے پولیس اسٹیشن میں ایس ایچ اوز کی تعیناتی کے لیے مقررہ معیار کی پابندی نہیں کی۔ متعدد ایسے ایس ایچ اوز کو پولیس اسٹیشنوں پر تعینات کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ کا پنجاب پولیس میں براہ راست بھرتیوں پر بڑا فیصلہ۔ عدالت عالیہ نے سب انسپکٹرز کی بھرتی میں عمر کی رعایت کی درخواستیں خارج کر دی۔ فیصلہ عدالتی نظر قرار۔ بھرتی کے لیے مقررہ عمر کی حد برقرار۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا کہ عمر میں رعایت حکومت کا پالیسی معاملہ ہے، عدالت مداخلت نہیں کر سکتی۔ جسٹس راہیل کامران نے 80 سے زائد درخواستوں پر فیصلہ جاری کیا۔ پنجاب پولیس کی ترقیاتی اسکیموں کے لیے اچھی خبر۔ حکومت پنجاب کی جانب سے روکا گیا ترقیاتی بجٹ جاری۔ ابتدائی طور پر جاری شدہ اور نئی اسکیموں کے لیے حکومت 6 ارب 90 کروڑ کے فنڈز کا اجرا کر دیا تھا۔ سیلاب کی وجہ سے جاری شدہ بجٹ میں 50% ہولڈر کر دیا گیا تھا۔ لاہور ہائی کورٹ میں یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے وائس چانسلر کے تقرر کے خلاف درخواست کی سماعت کی گئی۔ جسٹس خالد اسحاق نے درخواست مزید سماعت کے لیے جسٹس حسن نواز مختوم کے روبرو لگانے کی ہدایت کر دی۔ وکیل درخواست گزار کا کہنا تھا کہ جسٹس حسن نواز مختوم اسی نوعیت کی درخواستوں پر سماعت کر رہے ہیں۔ گلاب دیوی ٹیچنگ ہسپتال کے زیر اہتمام العلیم میڈیکل کالج میں پاکستان اینڈ لائف انٹرنیشنل کانفرنس۔ ایم ایس گلاب دیوی ٹیچنگ ہسپتال پروفیسر ڈاکٹر حامد حسن بھی شریک ہوئے۔ مقررین نے بین الاقوامی کانفرنس میں گیسٹرو انٹرالوجی اور اینڈوسکوپی جیسے اہم شعبوں کے بارے آگاہی دی۔ سپیریئر یونیورسٹی نے مینجمنٹ ریسرچ پر بیرون ملک بھی میدان سجا دیا۔ نیو ازبکستان یونیورسٹی تاشقند میں 16ویں انٹرنیشنل کانفرنس آن مینجمنٹ ریسرچ کا انعقاد ہوا۔ پاکستان بھر سے 25 پبلک اور پرائیویٹ یونیورسٹی سے 100 سے زائد ماہر ریسرچرز پیپرز پیش کیے گئے۔ افتتاحی تقریب میں چیئرمین بورڈ آف گورنر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر چوہدری عبدالرحمان اور ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیر الرحمان نے خصوصی طور پر شرکت کی۔
کانفرنس کو اکیڈمک تعاون کے ساتھ ساتھ سفارتی تعلقات، تجارت اور سیاحت کے فروغ کے لیے سنگ مل قرار دیا۔ ایپسپ اولمپیاڈ 2025-26 میں والی بال کے سنسنی خیز مقابلے، سپیریئر یونیورسٹی نے ایف سی کالج کو شکست دے کر سیمی فائنل تک رسائی حاصل کی۔ یونیورسٹی آف لاہور نے پنجاب یونیورسٹی کو شکست دے کر اگلے مرحلے میں جگہ بنائی۔ والی بال ایونٹ کا فائنل آج سپیریئر یونیورسٹی لاہور میں کھیلا جائے گا۔